تمام دوستوں کو قمر زمان کی طرف سے سلام عرض ہے. آپ دیکھ رہے ہیں قمر پی وی مارٹ. نئے آنے والے دوستوں سے حسب روایت گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل کا بٹن سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل آئیکن دبا دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا بر وقت نوٹیفیکیشن حاصل کر سکیں. اور بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے کمپیوٹر کی اسکرین کی جانب. تو پچھلے چیپٹر میں ہم نے پڑھا تھا چائنیز ناؤن اینڈ دس اینڈ دیٹ. تو وہ میں آج اس کا کوئک ریویو ہم نہیں کریں گے کیونکہ وہ اس کا ہم نے کافی ڈیپلی پڑھ لیا ہے. تو آج ہم شروع کرتے ہیں چائنیز فروٹ نیم. دس از ناٹ اے چائنیز فروٹ نیم, دس از مے بی انٹرنیشنل لیول فروٹ نیم. سو 4 زبانوں میں نے ٹرانسلیشن بھی کی ہے, انگلش, اردو اور ہندی میں. تو یہ چائنیز پھینین ہے, چائنیز کریکٹر, چائنیز کریکٹر نہیں ہے, چائنیز پھینین ہے. تو بلا تاخیر ہم شروع کرتے ہیں اس کی پروننسیشن اور انشاءاللہ آپ انجوائے کریں گے. یہ تقریباً 43-45 آج میں نے ایڈ کیے ہیں فروٹ نیم. سو فرسٹ ہے ہمارا ایپل, پھینگوا ایپل. تو اگر آپ کو میری پروننسیشن کی سمجھ نہ آئے, امید کرتا ہوں یہ آئے گی آپ کو. اگر نہ آئے تو میں اس کی پروننسیشن چائنیز اوریجنل زبان میں بھی آپ کو ادھر ایڈ کر دوں گا, تو آپ دیکھ لیجیے گا ویڈیو میں. پھینگوا ایپل, شیگوا واٹر میلن, سیب تربوز, چھانگزا اورنج کینو, لی پیئر ناشپاتی, ینگ توے چیری, سومی اسٹرابری, پھو تھاؤ گریپ انگور, منگوا آم, شی لیو پوم گرینٹ, لیچی پلم, لیچی آلو بخارا پلم, شینگ ایپرکاٹ, خوبانی, پھو تھاؤ یو گریپ فروٹ, کاون میلن خربوزہ, شانگ چاؤ بنانا, تا میسان ڈیمسن آلو بخارا, فن مو کوا پپایا, چیز کوکونٹ ناریل, تھاؤز پیچ آڑو, اولی آواکاڈو, شیچی کسٹرڈ ایپل, فن شی لو گیوا, نانگوا پامکن کدو, شیز پرسمن جاپانی پھل, پھو کوانسی سفرجل, ہونگ سو لی ریڈ کارٹ لال کشمش, ہونگ لال کو کہتے ہیں ریڈ, ہونگ سو لی ریڈ کیرٹ, ساؤ جوجوب اناب بیر, جوجیب, چنگوا می چانگوا,
elderberry, शबीदर की गूंदियाँ, शबीदर की गूंदियाँ, कानलियन, olive, जैतून, लू वांगसी, tamarind, इमली, यागुआ, पिंगुआ, किशमिश एप्पल, काजू का जूस, काजू सेब, किशमिश एप्पल, कांजू, शुगर कैन, कांजू, शुगर कैन, गन्ना, यूज, शैडो, बड़ा संतरा। सो फाइनली आज का हमारा टॉपिक जो है ख़त्म हुआ। तो तमाम दोस्तों को मैं शुक्रगुजार करता हूँ कि आप मुझे सपोर्ट कर रहे हैं मुसलसल। तो ये आज हमारे इंटरनेशनल लेवल के फ्रूट नेम जो हैं वो इंग्लिश, हिंदी और उर्दू में तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं। तो आप इसे बार बार सुन के इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन एंड चाइनीज़ प्रोनाउंसिएशन में इधर ऐड भी कर दूंगा, तो आप सुन लीजिएगा, और चाइनीज़ पिनियन। तो अल्लाह निगहबान। 西瓜、橙子、樱桃、草莓、葡萄、芒果、石榴、李子、杏、葡萄、药、瓜、香蕉、达姆森、番木瓜、椰子、桃子、鳄梨、南美世家、番、石榴、南瓜、栗子、人参果、杏旗、日旗、图、增长、杨桃、蔓越莓、南泥珀、旱泥珀、菠萝蜜、果酱、桑、柿子、剖、红醋梨、枣、结果木、浆果、橄榄、罗望子、腰果、苹果、甘蔗、柚子。